نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاضرین و سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام الدین الخالص کے ساتھ ہم حاضر خدمت ہیں اور اس وقت ہمارے ساتھ معروف دینی اسکالر مفتی محمد اسحاق صاحب تشریف فرما ہیں. پروگرام کے آغاز سے پہلے ایک چھوٹا سا مختصر اعلان یہ ہے کہ ہم نے اس رمضان المبارک کو قرآن فہمی کا مہینہ بنا لیا ہے. انشاءاللہ العزیز ہم بیرون ملک سے اور اندرون ملک سے وہ تمام سوالات کو پہلے ترجیح دیں گے جن سوالات کے اندر قرآن کریم کے فہم کے بارے میں سوال کیے جائیں گے. اس کا ترجمہ اور اس کی تفسیر کے متعلق آپ جتنے بھی سوال کریں گے ان سب سوالوں کے لیے یہاں ہم خوش آمدید کہیں گے ان کو. دوسرا یہ ہے کہ مولانا کا مرکز الدین الخالص کے زیر اہتمام جو کتابیں ہم نے چھاپنے کا ارادہ کیا تھا اس کا آغاز ہو چکا ہے اور آپ کی عطیات کی ضرورت ہے، جسے آپ ویسٹرن یونین کے تھرو سے کاشف علی اور ان کے نام ان کے آئی ڈی پر بھجوا سکتے ہیں. انشاءاللہ العزیز ہم آپ کے ممنون ہوں گے. مولانا پہلا سوال ہمارا سعودی عرب سے ڈاکٹر عابد رضوی صاحب کا ہے. وہ پوچھتے ہیں کہ چھٹی سورت کی 52 نمبر آیت میں جو آیات بیان کی گئی ہیں، کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے تحت آتے ہیں؟ حضور کو بھی حساب دینا پڑے گا یا صرف ہم مسلمانوں کو ہی اس کا حساب دینا پڑے گا؟ سورہ الانعام کی جو 52 نمبر آیت ہے جس کے بارے میں ڈاکٹر صاحب اس میں جو بات بیان ہوئی نا، اس کا پس منظر یہ ہے کہ کفار جو تھے نا، بڑے بڑے رؤساء اور سردار، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول ہم آپ کی بات کیسے سنیں، آپ کے پاس کیسے بیٹھیں؟ یہ بلال اور اس قسم کے غریب اور کنگار لوگ آپ کی محفل میں بیٹھتے ہیں جن کو ہم اپنے برابر نہیں بیٹھنے دیتے، اب ان کے ساتھ بیٹھ کر باتیں آپ کی سن، آپ ہمارے لیے کوئی وقت مخصوص کریں جس میں صرف ہم سردار لوگ ہوں، ان کو آپ اپنے پاس سے اس وقت اٹھا دیا کریں. تو شاید حضور کے دل میں بھی اس لیے کہ چلو دین شاید قبول کرنے کی بات آ ہی جاتی، تو اللہ تعالیٰ نے پھر یہ ہدایت فرمائی. بہت ان نیک لوگوں کی قدر کی، میں کچھ آگے آتے پڑھوں گا، کیونکہ صدمہ بڑا ہوا تھا جلال اور جو ایسے درویش لوگ تھے ان کو دکھ بڑا ہوا کہ ہم اتنا حقیر ان لوگوں نے جانا کہ ان کو اٹھاؤ تو پھر بیٹھیں. اللہ نے پھر ان کی تسلی کے لیے جو بہت پیارا کلام اتارا اور ان ظالموں کو بھی جواب دیا اور حضور کو کہا ولا تطرد الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجہ. تو بات آپ سے ہو رہی ہے مگر اشارہ ہونی بے ایمانوں کی طرف سے کہ آپ ان لوگوں کو اپنے پاس سے بالکل نہ اٹھائیں جو دن رات صبح شام اپنے رب کو یاد کرتے ہیں اور صرف اللہ کی رضا کے لیے آپ کے ساتھی ہیں، انہوں نے کوئی دنیا نہیں لینی، دین کے لیے آپ کے ساتھی ہیں. تو یہ لوگ جو اللہ کی رضا کے لیے آپ کے ساتھ ہیں اور صبح شام اللہ کو، ان کو نہ آپ ان ظالم کو کہنے پر ہٹائیں. ما علیکا من حساب کا من حساب من شاید، آپ کے ذمہ قرآن مجید میں جگہ جگہ زمیریں بدلتی رہتی ہیں، یہ ہوش رکھنی پڑتی ہے. کہنا نہیں پڑتا کہ یہ کافروں کے لیے، جب نہیں وہ عقل سے بات نہیں سمجھتا، جیسے جو قابل خطیب ہوتا نا اس کے اشارے سمجھنے پڑتے. اب یہ ان بے ایمانوں کی بات ہے، ما علیکا من حساب من شاید، ان ظالموں کا آپ نے کوئی حساب نہیں دیا. اگر یہ دین نہیں مانیں گے تو بھگتیں گے خود ہی، آپ نے ان کا کوئی حساب دینا؟ فما من حساب کر من شاید، اور جو آپ نے حساب دینا کہ دین پہنچایا اور جو اس کو سیکھنا چاہتے ہیں ان کو پہنچایا، اس کا حساب ان لوگوں کو کوئی نہیں دینا، یہ آپ نہیں دینا. اور یہی بات ہے کہ جب قرآن پاک میں سے سورہ نساء نے کہا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے پڑھو، وہ پڑھتے پڑھتے یہاں پہنچے کہ اللہ کے رسول اس وقت کیا حال ہوگا جب ہم ہر امت میں سے گواہ بلائیں گے اور آپ کو بھی گواہ بلائیں گے کہ ان لوگوں تک دین پہنچا؟ تو آپ کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنکھوں گرے اور آپ بہت زار ہو جائیں، کیونکہ وقت بڑا نازک ہوگا. اگر ایک آدمی نے ثابت کر دیا کہ مجھے دین نہیں پہنچایا کیا بنے گا؟ اس لیے کہا کہ یہ ظالم نہیں مانتے تو آپ نے ان کا کوئی حساب نہیں دینا، یہ خود بولتے. اور آپ کا جو حساب ہے نا وہ انہوں نے نہیں، اس کا کوئی بھی آپ کی مدد کرنی. فتح ردم، ان کے کہنے پر آپ نے اگر نیک صحابہ کو اٹھا دیا نا فتخور عمل ظالمین، تو آپ ظالموں میں سے ہو جائیں گے. ہونا نہیں تھا ایسا، مگر انہوں نے مایوس کیا کہ تم جو توقع رکھتے ہو کہ نبی ایسا کرے گا اس نے ظالم بننا، کبھی نہیں ایسا ہوگا. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لِيَقُولُوا هَؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَعْدِنَا. اب جو امیر غریب ہے شروع سے چلے آتے ہیں، امیر لوگ یہ سمجھتے ہیں ہمیں سرخاب کے پر لکھے، اور غریب کتنا اعلیٰ ہونا قابل یہ اس کو حقیر جانتے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اسی طرح ہم نے بعض لوگوں کو بعض کے ذریعے آزمایا، تو اس کو دولت دے کر آزمایا، اس کو غریبی میں مبتلا کر کے آزمایا.
اب ان کی غریبی دیکھ کر یہ ظالم سردار کہتے ہیں کہ یہی رہ گئے تھے دین سمجھنے والے، ہم اتنے قابل لوگ تھے، ہمیں کیوں نہیں یہ سمجھا، انہیں پر اللہ نے فضل کیا، ٹھٹھا کرتے تھے۔ اللہ فرماتا ہے اللہ کو پتہ نہیں ہے کون اللہ کے دین کی قدر کرنے والے، جو قدر کرنے والے تھے ان کے سینوں میں اتار دیا، تم بے ایمانوں کو دفع کیا۔ آگے پھر جو کہا جا کر لدین جو آیات، ان مسکینوں کی جو ہتک ہوئی ہے ان کو کہتے اٹھا دو، یہ جب تیرے پاس آئیں جو ہماری آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں، بکول سلام علیہ، تم پھیل کر کے اللہ کے رسول نے سلام کہا گا کہ سلام ہو تم پر بلال اور سلمان وغیرہ، کہتا بربک ملا نفس رام، یہ آیتیں جو انہوں نے ان کے زخموں پر مرم رکھ، ٹھنڈک پڑ گئی ان کو کہ جو سرداروں نے ہماری بیزتی کی، اللہ نے کتنی قدر کی کہ اللہ نے اپنے اوپر رحمت کرنا فرض کر لیا ان کے حق میں، اس نے لکھ لیا کہ ان درویشوں پر رحمت کروں گا، ان منا ملا من قصوم بدار ثم تاب من بعد وسلاف النور، تسلی دے دی کہ یہ جو حضور کو مان چکے مومن یہ نیک کام کرے، اور اگر کبھی کوئی جوش جذبات میں غلط کام بھی ہو جائے مگر جلدی توبہ کر لیں اور پھر ٹھیک ہو جائیں، پن نہ ہو رہے تو کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ اتنا تنگ حوصلے والا نہیں، بخشنے والا مہربان، انہیں پیار دیا، ان ظالموں کو مایوس کر دیا کہ تم نبی سے یہ توقع رکھتے، نبی ایسا کر کے ظالم بنے، کبھی نہیں ہو سکتا، یہ ہے بات۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر۔ ایک دوست اجاز احمد پوچھتے ہیں، مولانا صاحب گزارش ہے کہ کچھ روحانی سلاسل کے بارے میں ارشاد فرمائیں۔ میں نے ایک حدیث پڑھی ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مجھے دو علوم حاصل ہوئے ہیں، ایک تو وہ جو میں تم لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہوں، اور دوسرا وہ جو اگر میں بیان کروں تو تم لوگ میری گردن اڑا دو۔ اس کے علاوہ ایک اور حدیث مبارکہ بھی ہے جس کا مفہوم ہے کہ مر جاؤ مرنے سے پہلے، اور کہا جاتا ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ انسان مرنے سے پہلے اپنی روح سے متعارف ہو جائے، اور اس کی تائید میں بھی یہ قول ہے کہ جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ برائے مہربانی روحانیت کے معاملے میں اس کی تھوڑی وضاحت فرما دیں۔ جو بعد میں دو باتیں آپ نے کہیں، پہلے تو ان کے بارے میں عرض کرنا، ایک تو یہ کہ جو موتو قبران تھا موتو نے کہ مرنے سے پہلے مر جاؤ، یہ لوگوں کا اپنا ہی بنایا ہو فکرا، کوئی حج نہیں تھا یہ خود، اور دوسرا جب من عرفہ نفسہ قد عرفہ ربہ، یہ بھی دناروں کا مقولہ جو اپنے آپ کو پہچان لے اللہ کو پہچان لیتا ہے، یہ بات درست، یہ بات صحیح ہے کہ آدمی اپنی حقیقت پر غور کرے کہ میں کچھ نہیں تھا، پھر ایک پانی بوند سے ماں کے کارخانے میں کیسے 9 مہینوں میں بدلتا رہا حالات، پھر انشان اور خلق ناخر جب نکلا تب کون پہچان سکتا، اگر باہر کے سیارے سے کوئی آئے کہ یہ پانی کی بوند ہے جس سے کہ علامہ گھر بنا ہوا، وہ مانے گا؟ ایک نئی مخلوق بنا کر نکالتے ہیں، اور سننے کے لیے، دیکھنے کے لیے، سوچنے کے لیے کوچے دیتے ہیں، تو آدمی ان چیزوں کو دیکھے تو پھر وہ، جیسے آپ نے کتاب دی تھی نا ذرا درست کر دیں حاصل کر، مولوی صاحب نے اس میں یہی کہا، دیکھیں نقش نقاشوں جان، یہ عقل کی بات ہے، آپ کی آپ پینٹنگ دیکھیں گے تو فوراً آپ کا ذہن جائے گا کہ وہ پینٹر ہے جس نے بنا، دیکھیں نقش نقاشوں جانے احسان ہے مصنوع، کوئی کاریگری ہوئی ہے اسے آپ دیکھنے کی مشین والے نے بنائی، خود ول ویخ رقم پڑھ ساری آخر پیک شروع، اپنی ساری کہانی پڑھ کہ مٹی کے ذرات جو تھے وہ غذا بنے، باپ نے کھائی لطفہ بنا، ماں کے رحم نے کیا پھر نئی شکل، وہاں بھی اللہ نے کہا فتح بارہ کر اللہ آسن رکھا، جو بنانے والا کتنا خوبیوں والا جس نے ایسی شے بنا کر دنیا میں بھیجی، تو یہ بات تو اس لیے درست ہے کہ جو اپنے آپ کو پہچان لے گا کہ میں نہیں تھا ہوں پھر نہیں ہوں گا، اس کو اللہ کا پتہ چل جاتا، باقی یہ حدیث نہیں اس کو کہنا چاہیے مرارا فنافس، پہلی روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ کی تھی وہ صحیح بخاری میں، اس کے بارے میں جو لوگوں نے مشہور کر لیا نا کوئی باطنی علم ہے، بہت اچھا ہوا یہ سوال میرے ساتھی نے کر لیا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضور سے میں نے دو برتن علم کے سیکھے، دو تھیلے، ایک جو ہے اس کو عام پھیلا دیا میں نے، دوسرا اگر میں پھیلاؤں نا کھول کر بیان کروں لوگ کوتے حضرت کو تو میری یہ اشارہ کر دیا قتل کر دے لو، تو یہ کوئی باطنی علم نہیں تھا نہ روحانیت تھی، یہ ہماری بدقسمتی سے جب حضور کے چند سال بعد تختہ اٹھ گیا اور بالکل وہی ظالم حکومت ہم پر مسلط ہو گئی جس سے دین نے چھڑا تھا ملوکیت، اس وقت جو حضور نے فتنوں کے بارے میں پیش گوئیاں کی تھیں کہ فلاں وقت یہ آئے گا، کبھی کبھی اشاروں میں بیان کر دیتے، کھول کر نہیں کہتے تھے، ایسے کہہ دیتے تھے کہ اللہ تعالیٰ بازاروں میں اللہ مجھے 60 ہجری نصیب نہ،
لوگوں نے دیکھ لیا کہ 60 ہجری میں یزید نامراد آیا، کیسے فتنے ہوئے، اہل بیت شہید ہوئے، مدینہ اجڑ گیا، مکہ تباہ ہوا. وہ ایسی پیش گوئیاں جن میں ظالموں کے دور حکومت کے بارے میں خبریں تھیں نا، اسی لیے کتاب الفطر میں لکھی جاتی ہیں، وہ تھی جو حالات کی وجہ سے اس کو کھول کر بیان نہیں ہو سکتی. ان کا تعلق روحانیت اور کوئی اور کسی تصوف سے نہیں تھا. شریعت کی باتیں حلال حرام کی بیان کرتے تھے، اس کو حکمرانوں کو کوئی خطرہ نہیں. آپ نماز روزے کی باتیں کریں خوش رہیں گے کہ مولوی یہ باتیں کرتے رہیں، جب آپ ان پر تنقید کریں گے کہ کیا حکومت کر رہے تم، اسی وقت چارہ کاٹ دیں گے. تو فتنوں کے بارے میں جو حضور کی خبریں تھیں اس کے بارے میں کہیں فرمایا کہ قریش کا قبیلہ جو ہے یہ اس امت کو ہلاک کرے گا، تم ان سے بچ کر رہنا. یہ قریشیوں نے کیا، بنو امیہ بھی قریشی سے. عظیم صاحب پوچھتے ہیں، مولانا صاحب کیا اپنے جوان بیٹے کی شادی کرنا اور اسے کاروبار کے لیے اپنی جائیداد میں سے کچھ پیسے دینا جائز ہے، جبکہ ابھی دوسرے بچوں کو جو ابھی چھوٹے ہیں اور ان کی شادی کی عمر بھی نہیں ہوئی تو وہ ان کو نہیں دیا جاتا، ان کو دے دوں تو یہ کہ میرے لیے جائز ہوگا کہ بیٹے کی شادی بھی کر دوں اپنی جائیداد میں سے؟ نہیں، یہ آپ کو ہبا نہیں کر رہا کہ اس کو جائیداد دے رہا ہے، مالک بنا رہا ہے. یہ تو جو آپ کی ذمہ داریاں وارد ہیں، شادی کرنی ہے، جو آنے والے بچے ہیں انشاءاللہ ان کی بھی آپ کریں گے، یہ آپ نہیں کرنی. اب آپ دھکا دے دیں گے نہیں یہ بچے جا کر اپنا کرتے، میرے میگی کو بات جنہیں آپ نے سارا کچھ، ایسی بات نہیں. تو یہ شادیاں کرنا، گھر در بنانے، وہ بھی محنت کریں، آپ بھی تعاون کریں. چھوٹوں کی باری آئے گی تو اللہ فضل فرمائے، ان کے ساتھ بھی یہی سلوک کرنا. جائیداد اگر کوئی آپ دینا چاہے نا کہ یہ زمین یا جو اتنی چیزیں میں نے اس کے نام کر دی، ہے با، پھر برابر کرنا، اس میں فرق نہیں کرنا چاہیے. وہاں کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اولاد جب جوان ہو جاتی ہے، باپ چاہے جتنا مرضی دولت مند ہو، وہ ان کی کوئی شادی کرنے کا اس پہ فرض نہیں ہے، اس کو جائیداد دینا بھی فرض نہیں ہے. دکھاؤ کس حدیث قرآن کی آیت میں؟ بس قرآن حدیث میں دیکھتے پھر ان کا بھی کوئی نہیں. ہم بڑے ہو گئے، ہم کیا پوچھیں، بوڑھا دھکے کھاتا پھر ہم بھی نہیں پوچھیں، پھر قرآن حدیث ڈھونڈتا پھر قرآن حدیث کا پتہ چلے گا. صحیح بات، جب وہ کہیں گے نا تجھے ہماری کوئی فکر نہیں تو ہمیں نہیں فکر، جا کام کرتا، بہت پیسے ہیں تیرے پاس، کھاتا پیتا رہے. یہ جو معاشرتی روابط ہے نا کہ خاندان کے لوگ جڑ کر رہے ہیں، ان کا بیڑا غرق کرنے والی باتیں کیا فائدہ. اولاد ماں باپ کو سمجھے کہ یہی سب کچھ ہے ہمارا، یہ بھی سمجھے ہمارے جگر کے ٹکڑے، ان کی شادیاں کریں، بہوؤں کو بیٹیاں مانیں، پیار محبت سے انہیں ملا کریں، وہ بھی بلایا کریں کہ ابا جی آئے ہمارے گھر ٹھہریں. اس طرح کے خشک جو ہے نا روابط، قانونی چیزیں کچھ نہیں، یہ کوئی زندگی ہے. تو آج کل یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ جب والدین یہ سوال کر رہے ہیں کہ تم پر، ہم پہ کوئی چیز فرض نہیں ہے تمہاری، تو اس طرح بہوئیں آ کے بھی کہتی ہیں کہ ہمارے اوپر ساتھ، بہوؤں نے بھی دین سیکھ لیا، جہاں پڑھنے جاتی ہیں نا دین سکھانے والی بھی کہتی ہیں کہ کوئی ذمہ داری نہیں خاندان کے لوگوں کی خدمت کرنے، آپ نہ بہو اپنی ساس کی کریں نہ بوڑھے کریں، نہیں کپڑے نہیں دھوتی، روٹی نہیں کھاتی، یہی دین سیکھ لیا. توبہ توبہ، اس طرح کبھی ہوا تھا؟ یہ مسئلے بشتی زیور سے پڑھ پڑھ کر انہوں نے دین تباہ کر، یہ سب بچیوں کو سکھا کر گمراہ کر، بالکل سمجھیں یہ میرا ماں باپ ہے، ان کی خدمت کرے، جو چھوٹے بھائی وغیرہ ان کا بالکل بھائیوں کی طرح سارا، وہ بھی سمجھیں کہ ہماری بہن ہے. صحیح، جوڑ کر رہے اس طرح جو ہے نا الگ تھلگ معاملہ کوئی نہیں. ایک صاحب پوچھتے ہیں، مولانا صاحب جیسے اللہ رب العزت کی 99 یہاں ایک واقعہ سنانے کو جی چاہتا جی. جب جنگ احد ہوئی نا تو اس وقت صاحب بندی جب ہوئی تو حضرت جابر جو نا ایک ہی بیٹے تھے اپنے باپ کے، بہنیں زیادہ تھیں، 9 سے بھی زیادہ. تو حضرت عبداللہ جو ان کے والد تھے انہوں نے بلایا، انہوں نے کہا جابر بیٹا تو ایک بھائی ہے، یہ اتنی بہنیں ہیں، میں نے اپنے رب سے شہادت کی دعائیں کی اور مجھے یقین ہے کہ آج پہلا گروپ جو شہید ہوگا نا ان میں میں بھی ہوں، تو مجھے دنیا چھوڑتے ہوئے کوئی غم نہیں، نہ کوئی دل پر بوجھ ہے، صرف یہ بچیاں جو ہیں نا ان کا ہے، میرے بعد انہیں محسوس نہیں ہونا چاہیے کہ گھر بگڑ گیا یا بے کا گھر نہیں. تو حضرت جابر نے کہا کہ آپ ابا جی مطمئن رہیں ایسا نہیں ہوگا. تو انہوں نے پھر بعد میں شادی کی تو ایک بیوہ عورت سے شادی کی، حالانکہ باغوں کے مالک تھے صاحب جائیداد،
ایک سفر سے آ رہے تھے جی، ذرا سواری کو تیز تیز چلا رہے تھے تو حضور نے پوچھا جا بڑی جلدی کر رہے ہیں، انہوں نے کہا یار صبح شادی کر لی تھی، جہاد پر آ گیا، اب جی چاہتا گھر ڈال رہا ہے. تو نبی علیہ السلام نے پوچھا کہ وہ بیوہ ہے یا کنواری؟ اس نے کہا بیوہ. تو حضور نے فرمایا تو کسی کنواری سے شادی کرتا، کچھ دن تیرے خوشی سے گزرتے. اس نے پھر یہ اپنے باپ والی بات یہ اور کہا کہ اللہ کے رسول میں نے سوچا کہ اگر ہوگی نا کنواری ہم اپنے رنگ رلیوں میں الجھ جائیں گے، بچیوں کو کون پوچھے گا. میں نے پھر ماں کی طرح کی عورت بچے گا لایا تاکہ ان کو سنبھالے. تو حضور نے بیٹا پھر حدیث میں آتا 27 سے زیادہ مطلب ہاتھ اٹھا کر ان کے لیے بخشش کی بات کہ بڑی قربانی. تو دین ایسا ہونا ورنہ ہوتے کہ میں نے مجھے کیا ان بیٹیوں کو سنبھالتا. پھر اس وقت ایسا دین نہیں تھا، بڑے ظالم لوگ ہیں جو ایسی بات کرتے. تو وہ ڈاکٹر عابد صاحب پوچھتے ہیں کہ کیا اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں کی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایسے ہی 99 نام جو اکثر قرآن کریم کی دوسری سائڈ پر چھپے ہوئے ہوتے ہیں، کیا ہم انہیں بھی ایسے ہی ان کا ورد کر سکتے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ کے ناموں کا ورد کرتے ہیں؟ یہ جو نبی علیہ السلام کے 99 نام لوگ لکھتے ہیں ان میں سے بہت تھوڑے ہیں جن کا ثبوت ہے، باقی کچھ لوگوں نے جیسے یاسین طہٰ وغیرہ شامل کر لیے. ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، کوئی آدمی یاسین نام نہ رکھے نہ طہٰ وغیرہ رکھے، یہ کوئی نام نہیں، یہ تو صورتوں کے نام ہیں. تو صورتیں ان کے آغاز میں نا اوپر ہیڈنگ ہے، جیسے لیسن شروع ہوتا سب کو اوپر ہیڈنگ لکھ لیا جاتا ہے، یہ پاکستان، یہ قرآن مضمون. یہ اللہ تعالیٰ نے صورتوں کے آغاز میں کئی صورتوں کے اور طرح نام رکھے، کئی کے ان حرفوں سے رکھ لیے اور عرب ان چیزوں سے عادی تھے، اپنے جھنڈوں کے نام، پہاڑوں کے. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ ایک پہاڑ کا نام کو کاف ہے، کاف ہی ہے صرف اور کوئی معنی نہیں، کاف پہاڑ. نون کہتے تھے مچھلی کو، اسی لیے سورہ نون شروع ہوتی، نون ہے اور اس کی سب حضرت یونس علیہ السلام کا آتا مچھلی والا. تو اسی لیے کسی نے سوال نہیں کیا، نہ مومن نے نہ کافر نے کیا، یہ کیا صورتوں کی شروع میں. اب ہم بعد میں پریشان ہو گئے کہ کیا ہے یہ راز ہے اللہ رسول کا، راز کوئی نہیں، یہ کہو کہ پڑھ دو ساتھ یہ صورت الف لام میم ہے، آگے بات شروع کرو. تو اس لیے یہ بہت سے نام تو خام خواہ نام بنائے، یہ آپ کے نام کوئی نہیں، باقی جو کچھ صفات اچھی ہیں کوئی بات نہیں، مگر ورد کرنے کے لیے اللہ کے نام ورد کرنا نا، صرف اللہ کے ناموں کرنا. وہ حدیث پاک میں آئے تو وہ گنے گئے کہ یہ نام ہے اللہ پاک. مولانا صاحب اسی طرح اسی مسئلے سے ریلیٹڈ یہ بھی کہ ایک صاحب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 1400 نام اکٹھے کیے ہیں، ضعیف صحیح سب احادیث کو. نہیں کوئی بات نہیں، آپ کی شانیں تو بے شمار ہیں، اگر کوئی کرتا ہے اچھے ایسے اوصاف کی وجہ کرتا ہے، مگر یہ نہ کہہ کہ یہ دین میں آیا، کچھ چیزیں ان میں بے ثبوت بھی ہے. باقی اوصاف ایسے اگر جمع کیے ہیں تو کچھ بات دیکھیں نا، جو اللہ نے جیسے رمضان کی بات تھی، قرآن کے معنی نام ہی جو اپنے نبیوں کے رکھے ہیں، اس پر بھی کبھی لیکچر دینا کہ نام ہی رکھوایا اللہ نے، ماں باپ کے دل میں بات ایسی ڈالی کہ جو اس پر گزرنا تھا سب آ گیا، اس کی پوری تاریخ جیسے نگینے میں ہوتا نا شہر، جو اس نبی پر ہونا تھا سب اس میں. اگر آپ موسیٰ پڑھیں، موسیٰ گیا پانی سے نکالا گیا، اب موسیٰ علیہ السلام چونکہ بہائے گئے دریا میں گئے فرعون کے مرم، وہی نام ہو گیا کہ پانی میں سے نکالا گیا. وہ ساری کہانی ان کی فرعونی، ان کے ظلم، ان کا بچوں کو بہانا، اللہ حکم. یوسف علیہ السلام نام رکھا گیا، آپ دیکھتے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام جنہیں ان کی سب سے پیاری بیوی حضرت یوسف علیہ السلام کی ماں تھی، بڑی محبت سی جیسے حضور کو حضرت عائشہ رہے، مگر اس سے اولاد نہ ہوئی، باقی بیویوں سے بیٹے ہوئے، اس سے نہیں اولاد. بہت آخر میں جا کر نا وہ بھی بیچاری غمگین کہ آپ نبی خدا کے دعا کریں، تو یہ آخر عمر میں بڑھاپے میں پھر اللہ نے نا یوسف دی. اب یوسف جیسے قرآن میں فضل ہے نا کہ اللہ کی مہربانی، یوسف اس زبان میں فضل ہی ہے کہ اللہ کا فضل ہوا، ورنہ امید تو کوئی نہیں تھی. تو رسول اللہ کا نام جو ہے نا تجویز کیا اللہ پاک نے، باقی تو سب صفات ہیں نا، خوبیاں ہیں، ٹھیک ہے. نام تو محمد ہی ہیں، نزل علی محمد قرآن کہتا، محمد پر اتارا گیا تھا. اب محمد ایک تو محمود ہے، محمود تعریف کیا گیا، آپ نے کسی کی تھوڑی سی تعریف کرنی یہ بڑا اچھا نام ہے، محمود تو ہو گیا. اور حمید جو ہے جس کی ہمیشہ تعریف کی جائے، مگر محمد اس سے بھی آگے مبالغہ باب تفیر اللہ محمد مرت نبالا، کہ لگاتار اس کی تعریف ہوتی رہی اور سلسلہ کہیں ختم نہیں. ایسا ہی قیامت تک جتنی مدح ثنا ہوئی کوئی امت کسی نے اپنے نبی کی نہیں، بلکہ انہوں نے الزام لگایا
کہ موسیٰ دعا چاہتا تھا سب نبیوں کے آپ ہی ان امتوں نے مٹی پلیٹ کی ہے. بائبل بڑی ہے, قرآن نے حضور کی شان بیان کی, ہم امت بھی جو ہیں ہر وقت حضور کی نعتیں پڑھتے ہیں تعریف کرتے ہیں. مقصد یہ کہ اللہ تعالیٰ نے نام بھی پیغمبروں کے جو تجویز کیے ہیں وہی باکمار. حسن محفوظ صاحب جرمنی سے پوچھتے ہیں کہ مولانا صاحب میں جاننا چاہتا ہوں کہ قرآن کریم میں کان کا جو لفظ ہے حال اور مستقبل کے لیے کیوں استعمال ہوا ہے جبکہ وہ ایک ماضی کا لفظ ہے, اسی طرح قیامت کے مناظر کے لیے بھی ماضی کے الفاظ استعمال کیے گئے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا سوال کیا؟ کانا لفظ جو ہے کانا, یہ کہتے ہیں کہ حال اور مستقبل کے لیے بھی استعمال ہوا ہے اور اسی طرح قیامت کے مناظر کے لیے بھی ماضی کے کچھ مثالیں دیتے ہیں نا پھر بات واضح ہوتی ہے. ایک آدھ آیت دے دیا کرے نا کہ یہ آیا پھر کو بات. کانا عربی زبان میں دو طرح کا جو ہے نا ہم معنی کرتے تھا, ایک معنی یہ یہ ماضی کا ہے کہ کہنا ہوتا نا یہ چیز تھی ایسی یہ تھا وہ ہے. ایک ہوتا ہے وہ کہنا تام, اس میں تھا تو نہیں ہوتا ہے, تھا بھی اب بھی ہے ہو ہمیشہ. اللہ تعالیٰ کے لیے جب آتا کان اللہ غفور رحیم, وہاں اللہ تعالیٰ غفور رحیم تھا نہیں, غفور رحیم ہے ہر وقت, پیچھے بھی تھا اب بھی ہے ہمیشہ. ناقصہ اور تم, ناقصہ آئے گا تو پھر تھا کا معنی, تم آئے گا تو ہے آگے بھی ہوگا, سب معنی اس میں آ رہے. دوسرا کیا تھا؟ دوسرا وہ کہتے ہیں قیامت کے جو مناظر بیان ہوئے ہیں قرآن کریم میں وہ عمومی جو الفاظ استعمال ہوئے ماضی کے سب استعمال ہوئے, ماضی کے ہی ہونے چاہیے. اچھا, اگر یہ کہتے رہے کہ ہوگا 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 پھر بات اتنی یقینی نہیں ہوتی. جب ایک بات اتنی یقینی ہوگی ڈیفینیٹ ہوگی ہو چکی ایسا ہو گیا آسمان پھٹ گیا ترازو لگ گئے لوگ جانے, یہ پھر کہتے پورے یقین کے ساتھ بات کو بیان کرنا نا پھر مستقبل کے سیگے نہیں ہو چکا. تم کیوں سمجھتے ہوگا ہو چکا, یہ سمجھو بس تم اس منظر میں سے گزر گئے جیسے وہ کتاب آئی تازہ جب زندگی شروع ہو شروع. اب اس نے ایک ناول کی شکل میں یہی لکھا قبروں میں کیا ہو رہا زندہ ہو گئے صاحب, بالکل اس نے ایسے دکھا دیا جیسے خود اس میں سے ہم گزر رہے ہیں. جب اصل زندگی شروع ہوگی پھر کیا بات. تو یہ تیقن کے لیے کہ اس کے ہونے میں ذرا شبہ نہیں اس کو کہتے ہیں کہ گویا سمجھو یہ ہو چکا, ہونا نہیں ہو گیا. اسی کے ساتھ مولانا ساتھ رکھتے وہ آیت ہے قرآن کریم کی ان الانسان کان ظلوما جہولا, وہ انسان ظالم اور جاہل تھا یا ہے کرنا, یہاں بھی تھا نہیں منع کرنا ہے, ظالم اور جاہل ہے. انسان ظالم جاہل ہے, اس کے بارے میں کیا کریں؟ اس کی بھی وضاحت فرما دیں کہ انسان کس حوالے سے ظالم اور جاہل ہے. یہ آیت بھی صوفیوں کے اور معنی رکھتی ہے باقی مسلمانوں کے نزدیک اور ہے اور وہ بھی سارے ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں. ایک طرف تو زمین آسمان کی کسی چیز نے امانت نہ اٹھائی, دوسری طرف اگر انسان نے اٹھا لی تو اس کو یہ سرٹیفکیٹ ملا یہ ظالم جاہل ہے. تو کہتے ہیں اچھا کیا, ساری دنیا نے نہیں اٹھایا انسان نے اٹھا لیا غریب نے, تو بجائے انعام دینے کے کہہ دیے ظالم جاہل. یا مولوی غلام رسول جس کی آپ پڑھتے تھے اللہ رحمۃ اللہ, وہ تو ظالم جاہل کا معنی اور لیتے ہیں کہ اگر انسان ظالم جاہل نہ ہوتا تو پھر یہ بوجھ نہ اٹھا سکتا. اس کی یہی خوبی ہے کہ یہ ظالم جاہل ہے, ظالم جاہل جے نہ ہندو نہ پوندو وچکار, یہ ہے مدا مذمت نہ ہی اس انداز سارے. وہ معنی پھر ظالم جاہل کا لیتے ہیں اپنی جان پر ظلم کرنے والا اور اپنی خودی کی نفی کرنے والا. اس میں قابلیت تھی کہ اپنی جان پر ظلم کرے کہ اللہ کی خاطر روزے رکھے جہاد میں جائے دکھ اٹھائے ہجرتیں کرے, نفس ظلم کما سر نفس ہمارے, لوگوں پر ظلم کرنا نہیں اپنے ظالم نفس ہمارا پر ظلم کر, یہ برائیاں جو کرنا چاہتا دبا اس کو. ظلم کما سر نفس ہمارے لام نہ رہی, پھر یہ جو ہے نا اس میں برائیاں ختم ہو جائیں گی. تو دار الجہلان لاٹاں بڑیاں اس وچ خودیاں جائیں. جہالت کیا کہ جو کہتا میں اس کو بھول جائے کہ نہیں میری کچھ حقیقت میں اللہ کے سامنے کچھ نہیں. تو جاہل سے مراد ہے خودی کی نفی کرنا تکبر کی اور ظلم سے یہ ان کی تو تشریح ہے, مگر اصل بات یہ ہے کہ یہاں انسان آپ یاد رکھیں انسان کہیں جنس کے لیے آتا ہے سب انسان, کہیں وہ مخصوص لوگوں کے لیے کافر اور برے لوگ مراد ہوتے ہیں, سارے انسان ہی ہوتے. یہ عقل سے قرآن پڑھنا چاہیے جیسے ان انسان الفی حضر سب انسان گھاٹے میں نہیں, نبی اور نیک لوگ سب مرتبہ والے تو برے لوگ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اتنا وعدہ کیا بوجھ اٹھایا اور اب ان میں سے زیادہ انسان جو ہے نا اکثریت ان کا حال یہ ہے
کہ وہ اپنا بیڑا غرق کر رہے ہیں اور بالکل نہیں جانتے کہ ہمارا انجام کیا ہوگا. یہ بروں کا بیان ہوا کہ اب جو بہت سے انسان ہیں وہ ظالم ہیں, اپنے آپ کو برباد کر رہے ہیں اور جاہل. آگے پھر فرما دی ہے کہ یہ گروہ جو بنے ہوئے ہیں اب ان کا نتیجہ کیا نکلنا, سب کا علیحدہ علیحدہ بیان کر دیا کہ ان میں سے کچھ جو ہوں گے لیعذب اللہ والمنافقین والمنافقات والمشرکین والمشرکات, جو منافق ہیں اور مشرک ہیں ان انسانوں میں سے ان کو جو عذاب ہوگا بڑا. ویتوب اللہ علی المؤمنین والمؤمنات, جو وعدے پر رہے ان پر اللہ اپنا فضل و کرم فرمائے گا. وکان اللہ غفور رحیم, یہاں بھی وہی کہنا آ گیا, اللہ ہے بخشنے والا اور مہربان. گروہ بیان کر جی, جزاک اللہ خیر. تو برے انسانوں کا بیان جی, کہ بوجھ اٹھایا مگر ہمیں ان میں سے اکثر جو ہے نا اپنا آپ تباہ کر رہے ہیں اور جاہل. ایک صاحب پوچھتے ہیں کہ زرعی زمین ٹھیکے پر دینا جائز ہے یا نہیں, اور اس پر زکوٰۃ کے کیا احکامات ہوں گے؟ ٹھیکے پر زمین دینا بالکل جائز ہے, کوئی حرج نہیں اس میں. دکان دینا, مکان وغیرہ سب ٹھیک ہے. جو اس میں سے ٹھیکہ وصول ہوتا ہے دوسرے پیسوں کے ساتھ شامل ہو گیا, سال بعد اگر بچا ہوگا تو اس پر آدمی پھر ایسے زکوٰۃ جاری سے ایسا دیتا ہے, اس پر بھی دے دے, یہ دوسری رقم کے ساتھ ہی مل جائے گا. جی, کوئی الگ دینے کی ضرورت نہیں کہ جس وقت آیا اسی وقت دینی, نہیں. ٹھیک, اور جگہ سے بھی آمدنی آ رہی ہے تو سب کو اکٹھا کر لیں, اکٹھے کرتے جانا. ٹھیک, پھر رمضان مہینہ آئے گا زکوٰۃ کا, اس وقت جو کوئی بسا ہوا ہوگا اس کی دینا. اگر گندم وغیرہ ویسے آپ ہی خود کاٹ کی وہ کاٹ لی تو پھر اس کا دسواں حصہ یا بیسواں اسی وقت دینا. ٹھیک, دسواں حصہ کب دیا جائے؟ دسواں حصہ بارانی کا, اور جس کو پانی دیا اس کا بیسواں. اسی کے ساتھ ہم آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ خوش رکھے, خیر سے رکھے.